अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। आजकल एक बहस हर तरफ चल रही है कि अगर मुल्क में सियासी टकराव हुआ जिसकी बात आजकल चल रही है शायद मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, तो फौज टेक ओवर कर सकती है, गैर जमहूरी कुव्वतें दोबारा वापस आ जाएंगी। यानी फौज जिसने पहले भी सदर मुशर्रफ की शक्ल में 8 साल इक़्तिदार रखा इस मुल्क में, दोबारा वापस आ जाएगी। क्यों ये बात शुरू हो जाती है, क्यों इतना आसान है फौज का टेक ओवर करना, क्यों ये बात इतनी आसानी से हम कर लेते हैं, जबकि हम ये जानते हैं कि मुल्क में शायद हालात वैसे नहीं जो उसके लिए साजगार हो। लेकिन हालात की बात में हम ये देखना चाहते हैं कौन से ऐसे हालात हैं जिसमें फौज के लिए टेक ओवर करना आसान होता है, कौन से फैक्टर्स उनको सपोर्ट करते हैं और क्या किया जा सकता है इसको रोकने के लिए। इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दे, शेख रशीद अहमद साहब सरबराह हैं अवामी मुस्लिम लीग के, उनके साथ जनरल रिटायर्ड असद दुरानी साहब साबिक DG ISI। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। शेख साहब आपसे शुरू करते हैं। ये बहस बार बार इस मुल्क में शुरू हो जाती है, आजकल भी आप भी जाते होंगे, लोग पूछते हैं आपसे कि गैर जमहूरी कुव्वतें फायदा उठा सकती हैं। आपने भी बल्कि इनडायरेक्टली एक दो दफा ये बात की, क्यों हम ये बात बार बार अज्यूम कर लेते हैं, या इतना आसान है हमारे लिए कहना कि फौज टेक ओवर कर लेगी? देखें, जब सियासतदान सबक नहीं हासिल करता माजी की गलतियों से और जमहूरियत जो है वो रूट्स नहीं पकड़ पाती और एलीट क्लास के दरमियान ही रहती है, ये चंद खानदानों या चंद शख्सियतों का नाम है। अगर आप असेंबली का डेटा इकट्ठा करें तो उसमें 3-4 खानदान ही इतने हैवी ड्यूटी हो गए हैं, कोई लाइट वेट सियासतदान आगे खड़ा नहीं हो सकता। ऑल्दो मैं नहीं समझता कि इस वक्त मुल्क के हालात किसी आर्मी के लिए या मार्शल लॉ के लिए या इमरजेंसी के लिए या बांग्लादेश पैटर्न पे चलाने के लिए, मैं समझता हूं कि ये एक खौफनाक वक्त है दुनिया में पाकिस्तान की बाबत। और इंडिया फाइनेंशियली, पॉलिटिकली, डिप्लोमेसी में और अपने जो नया ट्रैका बना है बिटवीन इजराइल, इंडिया, मोसाद, रॉ एंड FBI, वो बड़ा खौफनाक है। और वो सैंडविच बनाना चाहते हैं पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के सबसे हसास, सबसे अहम, सबसे मुहिब वतन, सबसे फ्यूचरिस्ट और सबसे ऑर्गेनाइज अदारे ISI को, क्योंकि उनको रॉ जब बनी भी तो उसका यही कंसेप्ट था कि एक ऐसे अदारे की जरूरत है जो ISI का मुकाबला कर सके। मैं ये नहीं इस तारीख में नहीं जाना चाहता कि 56 या 58 में जब अयूब खान आए तो क्या सूरत हाल बनी, जब यहया खान आए तो क्या सूरत हाल बनी, और जब ज़ियाउल हक आए तो क्या मामलात बने, और जब सदर मुशर्रफ बने। आप इसे वन वे नहीं कह सकते कि ऑल ऑफ सडन कोई आके इस मुल्क को टेक ओवर नहीं कर सकता। लेकिन शेख साहब आपने नुक्ता उठाया, अयूब खान, यहया खान, जनरल ज़िया, जनरल मुशर्रफ, ये सब आए क्योंकि गवर्नेंस नहीं हो रही थी, क्योंकि जो हुक्मरान थे या सियासतदान थे वो परफॉर्म नहीं कर पाए। क्या ये जस्टिफिकेशन काफी है फौज के टेक ओवर के लिए? आज के दौर में तो शायद बिल्कुल मुमकिन नहीं होगी, लेकिन क्या ये जस्टिफिकेशन के कल यहां आके अगर हालात इतने खराब हो जाएं, देखें ना, बाज़ औक़ात हम खुद अपना फंदा बनाते हैं और गांठ भी उसमें खुद लगाते हैं और फिर कहते हैं कि बड़ा। देखें, अब इन दोनों पार्टियों को क्या शिकायत है, क्यों नहीं ये इकट्ठे चल रहे? एक 65% के सूबे को होल्ड कर रहे हैं और एक 3 सूबे में गवर्नमेंट्स कर रहे हैं, और दोनों एक दूसरे को शबखून मारने के लिए बेताब हैं, दोनों बगलगीर हो रहे हैं, दोनों एक दूसरे को गुलदस्ते भेज रहे हैं। दोनों ये वजह भी काफी है शेख साहब? नहीं, मैं कोई वजह काफी है, कोई वजह बनती है, वो वजह बनती है कि जब ये मुल्क न चल सके। और देखें, जब ज़ियाउल हक का दौर हुआ, आप देखें कि इवन एतजाज एहसन और जाकिर हुसैन जैसे लोगों ने रिजाइन किया पीपल्स पार्टी से, जब लाहौर में हालात इतने वर्स्ट हुए। अगर ये हालात इतने खराब हो जाएं कि अनगवर्नेबल हों, अब कहां कहां आप फौज को बुलाएंगे? देखें, इस वक्त मुल्क बजाते खुद एक बैटल फील्ड बन चुका है। अब आप ये कहेंगे कि ये भी फौज की वजह से बना है, हालांकि हालात इस बंद गली में ले गए कि आर्मी जो है वो नहीं चाहती अपने लोगों के खिलाफ लड़ना। यानी कोई आर्म फोर्सेस का जवान या अफसर ये नहीं चाहता कि अपने ही लोगों के खिलाफ उस नबरू अजमा हो। बुनियादी नुक्ते पे आते हैं जनरल साहब। शेख साहब ने यह भी कहा कि हालात गवर्नेंस ऐसी हो, यानी हमारी जो सियासतदान हुक्मरान है वो परफॉर्म ना कर सके, मुल्क स्टेक पर ना चला जाए। ये वो क्या ये वजूहात काफी है फौज को, यानी फौज के लिए
کہ بھائی حالات اس نہج پہ پہنچ گئے ہم آ گئے، کیونکہ نہ 1999 میں یہ حالات تھے، نہ 1977 میں یہ حالات تھے، نہ جب ایوب خان نے ٹیک اوور کیا اس وقت حالات اس حد تک خراب ہم کہیں کہ ہم کسی کوئی بھی حالات یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ فوج ٹیک اوور کر سکے. اگری ود دیٹ. جی بالکل کاشف، یہ بالکل صحیح بات ہے. چیف صاحب نے جو تھیوریٹیکل فریم ورک دیا تو بالکل اس میں سے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ایک ایسی اگر صورتحال نظر آ رہی ہے جس میں سیاسی قوتیں لڑائی کر رہی ہیں، لوگ تھوڑے سے پریشان ہیں، اور اس وقت اگر فوج ٹیک اوور کر لے تو غالباً لوگ اس کو خوش بھی ہوں گے یا ریلیف بھی موجود کریں گے، یہ تو سب ٹھیک ہے. لیکن جب تاریخ دیکھتے ہیں تو واقعی یہ باتیں 2-3 باتیں سامنے آتی ہیں کہ کسی موقع پر جو 3-4 دفعہ جو ٹیک اوور ہوا ہے اس میں ایسے حالات نظر نہیں تھے آ رہے کہ اس وقت کوئی اس کی جسٹیفیکیشن بنتی تھی. لیکن ایک چیز ذاتی مفاد پر لگے، یہ سارے ذاتی ضرورت، ذاتی فیصلے پر یہ سب لگے. کیا اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ جی ہاں، یہ دیکھیے نا، ابھی یہی تو ہے مسئلہ کہ ایک تو بالکل صحیح ہے کہ جب انہوں نے ٹیک اوور کیا تو لوگوں نے کہا اچھا جی شکر ہے یہ فوج آ گئی، ہر دفعہ تقریباً یہ ہوا، ابھی یہ ٹھیک کر لیں گے. کام نہیں ٹھیک ہوا وہ ایک اور بحث ہے، لیکن ایک تو یہ بات تھی. دوسری بالکل آپ نے بھی صحیح بالکل اس کی نشاندہی کی کہ اس وقت وہ کون بندہ تھا جو کہ تھا جس نے فیصلہ کرنا تھا ٹیک اوور کا. تو جیسے کہتے ہیں نا مین ان دا مومنٹ مسٹ گیٹ ٹوگیدر، اس وقت ہی صرف ہوتا ہے ٹیک اوور. دوسری جو شیخ صاحب بات کر رہے تھے وہ بھی بالکل بڑی ریلیونٹ ہے آج کل کے حالات سے، خاص طور پر پہلے بھی ابھی یہ لوگ ماننے کے لیے شاید تیار نہ ہو کہ بطور ادارے کے فوج ٹیک اوور نہیں کرنا چاہتی. اس کو معلوم ہے اس کے کیا اثرات ہیں اس کی انسٹیٹیوشن پر، ادارے پر کیا ہیں، اور ملک کے ساتھ بعد میں کیا ہوتا ہے، یہ بھی ان کو پتا ہے. اور آج کل جبکہ وہ لگے ہوئے ہیں، کئی فرنٹس پر لڑ رہے ہیں، کئی اور ان کو مسائل ہیں، پچھلے 8-9 سال کا بیگیج بھی ان کے اوپر ہے، اس وقت تو وہ دعا مانگ رہے ہوں گے کہ ایسا کوئی موقع نہ آئے کہ جس کے اندر وہ کھینچ کے آ جائیں. اور جب میں کھینچ کے آتا ہوں تو یہ کسی کے کہنے پر نہیں آتے ہیں، اور یہ نہیں ہے کہ کسی نے ان کو بلایا ہے تو وہ آ گئے ہیں. یہ بھی ایک خاص طور پر جب ہمارے ہاں یہ خیال ہوتا ہے نا کہ سیاستدان ان کو بلاتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، ورنہ تو وہ ہمیشہ ہی آ جائیں کیونکہ اپوزیشن عام طور پر ان کو بلا رہی ہوتی ہے. فیصلہ تو وہیں ہونا ہوتا ہے، لیکن یہ 2 بڑے محرکات ہیں کہ لوگ ان کو ویلکم کریں گے. آدمی وہاں ایسا بیٹھا ہوگا جس کی کوئی بوناپارٹس قسم کی ڈیزائرز ہوں گی، ایمبیشنز ہوں گی، اور جب آتے بھی ہیں تو پھر ادارے کا ریئیکشن ہوتا ہے کہ اچھا بڑی بدقسمتی کی بات ہے، آ گئے ہیں، ابھی اللہ کرے ہم نکل سکیں اس سے. ایگزٹ اسٹریٹجی کی سب سے شروع میں بات ہو جاتی ہے. پروفیسر مشرف صاحب نے جب ٹیک اوور کیا تو اس کے 2-3 سال بعد 2-3 مہینے کے بعد یا 6 مہینے کے بعد این ڈی سی میں بہت بڑی ڈسکشن ہوئی تھی اور اس کا سبجیکٹ یہ تھا ایگزٹ اسٹریٹجی، اب نکلنا کیسے ایسے. لیکن آپ کہتے ہیں کہ کسی کے کہنے پر نہیں آتے، کیسے پر حالات آپ نے کہا کہ ان کو ویلکم کیا جاتا ہے. ایک حلف بھی لیتی ہے یہ فوج جس وقت کوئی بھی کمیشن کیا جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ سیاست میں ہم حصہ نہیں لیں گے انڈر اوتھ. ایک بڑی ٹریویل سی بات ہے اس ملک میں، بڑی غیر ضروری سی بات سمجھی جاتی ہے، اوتھ لے بھی لیا تو کیا کبھی یہ بات ایز این انسٹیٹیوشن اس فوج میں بتائی گئی، بار بار ڈرل کی گئی ہے کہ سیاست سے آپ کا کوئی تعلق نہیں، آپ نے سیاست میں نہیں جانا؟ جی بالکل. یہ تو نہ صرف یہ کہ تھیوری تو علیحدہ اپنی جگہ ہے نا کہ جی ان کو پڑھایا گیا ہے یا نہیں، سبق یہی ہے کہ آپ نے نہیں آنا، اوتھ بھی لی ہوئی ہے ابھی. لیکن جب ہم اوتھ کی بات کرتے ہیں تو یہ بھی دیکھیے کہ جب بھی انہوں نے ٹیک اوور کیا، سب سے بڑا جو یہاں پر ادارہ ہے جو کہ یہ اوتھ جیسی چیزوں کو سینکٹیفائی کرتا ہے، عدلیہ جب کے پاس جاتا ہے تو عدلیہ اس کو معاف کر دیتی ہے. عدلیہ ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی کے تحت یا کسی چیز کی وجہ سے نہ صرف معاف کر دیتی ہے. پچھلی دفعہ تو ان کو انہوں نے بغیر کہے 3 سال دے دیے کہ جی اس میں آپ ٹھیک کر لیں. تو یہ چیزیں وہاں پر جا کر ریکنسائل ہو جاتی ہیں. لیکن بنیادی طور پر یہ صحیح ہے، جو قسم اٹھانے والے لوگ ہیں، ایک فوج اٹھاتی ہے، عدلیہ اٹھاتی ہے، منسٹرز یہاں پر کیبنٹ بنتی ہے، وہ اٹھاتے ہیں. وہ ایک فارمیلٹی واقعی بن گئی ہوئی ہے اوور اے پیریڈ آف ٹائم. فارمیلٹی بن گئی. سیاستدانوں کا بڑا کردار ہے شیخ صاحب فوج کا. دیکھیے دعوتیں دیتے ہیں، ابھی بھی لوگ مل رہے ہیں جا کے فوج کے ساتھ. ابھی گزارش میری سنیں، صرف لوگوں کو کلپنگ دکھائیں کہ جب بے نظیر گئی تو نواز شریف وغیرہ نے کس طرح خوشی کا اظہار کیا، جب نواز شریف گئے تو کس طرح مٹھائیاں بانٹی گئی، اور دونوں نے وقت آنے پر ایک دوسرے سے کمٹمنٹ کی. کیونکہ میں تو تھا کہ بھئی ہم آپ کو ڈسٹرب نہیں کریں گے. 14 مہینے کے بعد اس طرح تیز ہو جاتے ہیں، ہاں جی، وٹی پہ لگانا شروع کر دیتے ہیں کہ